सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया स्पेशल। आज मेरे साथ इनाम खटक डॉन के नुमाइंदा हैं और बड़ी गहरी नज़र है उनकी पाकिस्तान की सियासत पर। नैब अदालत की भी कार्रवाई पूरी तरह वो कवर करते रहे, पॉलिटिक्स पे भी बहुत कुछ जानते हैं, इसलिए उनको बुलाया। नैब का मामला बड़ा गर्म है। नैब के जज साहब ने तो अरशद मलिक साहब ने तो एक बिल्कुल वो कहते हैं ना एक तरह का वो तलातुम उन्होंने बर्पा कर दिया। बात करेंगे इनसे कि ये जाते रहे हैं, कैसा था कंडक्ट और क्या हुआ। लंदन से जो खबरें आ रही हैं, डेली मेल ने बताया कि 50 करोड़ पाउंड का जो मनी लॉन्ड्रिंग और फ्रॉड और इस तरह की बातें हैं। अगरचे शहबाज शरीफ साहब ने इसको डिनाई किया है, ये धमकी भी लगाई है कि मैं जाऊँगा वहाँ पर लंदन की अदालतों में करूँगा मुकदमा। तो वो उस पर बैरिस्टर शाद अकबर आ गए हैं, तलवार सौंत के वो भी बाहर निकल आए। उन्होंने कहा मैं जाऊँगा सब टीटियाँ लेकर। उन्होंने जब उनका ट्वीट आया ना कि मैं टीटी लेकर जाऊँगा, तो मैं समझा कि टीटी वो जो छोटी सी पिस्टल है वो लेके जाएंगे। फिर जब गौर से पढ़ा तो पता चला वो जो टीटी लगती है, पैसा जो जाते हैं उसकी कह रहे हैं कि वो एक एक टीटी में लेके जाऊँगा डिटेल। तो बहरहाल वेरी इंटरेस्टिंग टू सी कि ये क्या है। डेली मेल की खबर है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी ये लंदन की खबर, बरतानिया के अखबारात की खबरें बहुत सच्ची होती हैं। कोई ऐसा चक्कर नहीं है। बरतानिया और अमेरिका के अखबारात अपनी नेशनल जो पॉलिसी है सिक्योरिटी के इशू पर, वो इतनी झूठी खबरें छापते हैं। कश्मीर के बारे में कभी कुछ नहीं छापा उन्होंने, फ़लस्तीन में जुल्म हुआ उसके बारे में कभी कुछ नहीं छापा। ये करप्शन की कहानी है। पॉलिटिकली जो लीडर उनको सूट करता है उसकी हमायत कर देते हैं, जो सूट नहीं करता उसके खिलाफ शुरू हो जाते हैं। अल्ताफ़ हुसैन को अभी तक अपने सीने से लगा के रखा हुआ है, उसको इधर नहीं भेजते और बाकी चीज़ें। बहरहाल आने वाले वक्तों में क्लियर होगा कि ये सब कुछ क्या है। हम इसको इसी तरह पे छोड़ देते हैं, पॉलिटिक्स है, लेट्स सी क्या होता है। लेकिन इनाम खटक से जो मैं आज आपको क्लिप्स भी सुनाऊंगा 2-3। एक तो वो खादम हुसैन रिजवी साहब जो हैं उनका वो एक उन्होंने क्लिप जो उनकी की जो गुफ्तगू है, बहुत सारे लोग उनसे मुत्तफिक नहीं है, कहते हैं जी उन्हें ग्लोरीफाई नहीं करना चाहिए। लेकिन मौला अली का कॉल है कि कोई भी बंदा बात कर रहा हो ना, दीवाना भी बात कर रहा हो, तो गौर से सुन लो उसको, हो सकता है इसमें आपके लिए कोई पते की बात हो, वो सुनवाएंगे। फिर ज़रा नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की जो आपस में माजी में जो वो मोहब्बत एक्सचेंज करते रहे हैं वो भी आपको सुनवाएंगे। आम आदमी इस वक्त क्या कह रहा है वो भी आपको थोड़े से क्लिप हमने सोशल मीडिया से भी उठाए हैं, वो आपको सुनाएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं इनाम खटक आपकी तरफ आता हूँ। सेनेट का चेयरमैन सादिक संजरानी एक शरीफ आदमी, भला आदमी, और उन्होंने जो सेनेट को चलाया हमने देखा पिछले 1 साल में मुकम्मल उन्होंने वो बिल्कुल बायस नहीं थे। वज़ीरों पर भी पाबंदी लगाई और उनको पाबंद करने की भी कोशिश की। अपोजिशन को पूरा उन्होंने दिया जो भी क्रेडिट और जो भी टाइम देना चाहिए था। अचानक पीपल्स पार्टी और मरियम साहबा खिलाफ हो गई उनके, और उन्होंने कहा कि हम लर्जा देंगे हुकूमत को। अदम एतमाद कामयाब होने का कितना इम्कान है इनाम खटक सादिक संजरानी के ख़िलाफ़, क्योंकि मुझे यकीन है कि उन्होंने 1 साल में बहुत सारे दोस्त बनाए हैं सेनेट में। जिस तरह से उनका कंडक्ट था, बहुत उन्होंने लोगों को दोस्त बनाया होगा। जी बिल्कुल सभी साहब, एक तो मैं ये बताऊं कि ये जो एक्सरसाइज है ये अननेसेसरी एडवेंचर है अपोजिशन की जानिब से। उस दिन मैंने यही बात बिलावल से पूछी कि आप तो बड़े फ़ख्र से सादिक संजरानी को पेश कर रहे थे बिलावल हाउस एफेट के सामने, और आपने कहा कि रज़ा रबानी के लिए कोई और असाइनमेंट है और सादिक संजरानी जो है हमारा मौजू कैंडिडेट है। तो फिर अचानक आपकी मुस्तकिल मिजाजी को क्या हुआ? उन्होंने मुझे खुद याद है कि एक वज़ीर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वज़ीर को बोला था कि आप में कंसिस्टेंसी नहीं है। तो अब मैंने पूछा कि क्या कंसिस्टेंसी है। एक दूसरी बात ये कि समी साहब, सादिक संजरानी पाकिस्तान का वो पहला चेयरमैन होगा सेनेट का जो डिसीट होने जा रहा है, यानी कि ये पहली हिस्ट्री हम बना रहे हैं सियासी जमातों की जानिब से, जमहूरी ताकतों की जानिब से, कि हम फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान चेयरमैन सेनेट को, कैसे बंदे को जो एक आम गिराने से ताल्लुक रखता है, जो एक बलोच है और जिसने सेनेट को बहुत न्यूट्रल अंदाज में चलाया है। अब बात सबसे पते की बात यह है कि एक तो
اس میں امکان ہے کہ اپوزیشن کسی بھی ٹائم جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس کو ودرا کر سکتی ہے. کیوں یہ ایکسرسائز کیوں کر رہے ہیں؟ سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے سمی صاحب کہ یہ ایکسرسائز کیوں کر رہے ہیں؟ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ان کو کوئی انویزیبل فورس فون کرے اور ان سے کہے کہ چیئرمین سینٹ کو نہ ہٹائیں. ابھی تک کوئی فون نہیں آیا, کوئی ملاقات نہیں ہوئی. یہ ٹریپ ہو گئے ہیں کہ ہم جس مقصد سے ہم چیئرمین سینٹ کو ڈیسیٹ کرنا چاہ رہے تھے ابھی تک کسی نے رابطہ ہی نہیں کیا. الٹا جو انویزیبل فورسز ہیں, یعنی کہ جن کا کوئی سروکار ہی نہیں ہے, ان کا کیا سروکار ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک چیئرمین ہے, دوسرے کو ہٹائیں, تیسرے کو ہٹائیں, ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. جمہوریت ہے, چیئرمین سینٹ ایک کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہے, یہ اگر اپوزیشن کی مرضی ہے تو چلنے دیں. نام آپ کا خیال ہے کہ یہ ودرا بھی کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اگر یہ ودرا نہ کریں اور سیکرٹ بیلٹنگ ہو تو پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو اپنے سینیٹرز پر کوئی ٹرسٹ نہیں ہے, نہیں ہونا چاہیے. اچھا, یہ آپ بات کر رہے ہیں اعتبار کی. میں آپ کو ایک ابھی کلپ دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ بات صحیح ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بہت سارے سینیٹرز آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے ماضی میں یہ کبھی خفا ہوتے ہیں, کبھی ناراض ہوتے ہیں, کبھی دوستی بن جاتی ہے, ایک دوسرے کو اتنی گالیاں نکالتے رہے, پتہ نہیں کیا کچھ کہتے رہے, پھر آپس میں دوستی ہو گئی. ایک میں نے اٹھایا ہے ایک جس میں زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کی جو گفتگو ہے کسی نوجوان نے وہ بنایا. دیکھیے ذرا, آپ کو سنواتے ہیں کہ یہ کس طرح ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے, کس طرح ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے تھے, اور اب یہ اکٹھے ہو گئے ہیں. ابھی آگے کیا ہوگا ابھی دیکھتے ہیں. ذرا پہلے یہ کلپ دیکھ لیتے ہیں. انعام خٹک, میں تو سپیچ لیس ہوں, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی طرح میں بھی سپیچ لیس ہوں, لیکن ان سے یہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا میں کہ اب یہ لبرل اور ریلیجیس فورسز اگر ایک ساتھ ہو سکتے ہیں تو زرداری اور بلاول یا نواز شریف اگر آپس میں گالیوں کا ایکسچینج کرے تو کوئی مذائقہ نہیں, کیونکہ یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی ایک پیج پر ہیں. نہیں, اب اگر یہ بات تحریک انصاف کہتی ہے, دیکھیں نا, زرداری صاحب نے کہا 40 سال کا حساب آپ سے لینا ہے. اب اگر منی ٹریل مانگ رہے ہیں حکومت والے اور 40 سال کا حساب مانگ رہے ہیں تو پیپلز پارٹی کو بڑی تکلیف ہے. وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو بہت بری بات ہوگی, یہ تو نہیں مانگنا چاہیے. خود وہ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ تم سب باپ ہو ایک دوسرے کے اور بے ایمان ہو اور سوئٹزرلینڈ میں پیسے ہیں اور کھا کے تم چلے گئے ہو یہاں سے. بلاول کہہ رہے ہیں آصف علی ان کو, نواز شریف کو, کہ تمہارا روحانی باپ ضیاء الحق ہے. تو اب یہ سب کیا ہے؟ یہ بیوقوف کون ہے؟ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں, یہ بیوقوف ہیں, ہم بیوقوف ہیں, کیا ہے یہ سب؟ اصل بات یہ ہے کہ عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے, اور اس میں سمی صاحب اب لیکن لوگ مجھے خوشی ہے کہ لوگوں کو شعور آ ہی گیا ہے. یعنی آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ اپنی اننگ کھیل چکے ہیں, چاہے میں ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ نون ہو, عوامی نیشنل پارٹی ہو, اچکزئی صاحب ہو, نیشنل پارٹی ہو. یہ ایک بار اپنی جو ان کا وہ ماہرانہ پن ہے یہ استعمال کر چکے ہیں. انہوں نے پاکستان کو اگر ٹھیک کرنا ہی تھا یا ان میں اگر کوئی کیپیسٹی ہوتی تو یہ اپنی اننگ کھیل چکے. یہ تو فیل ہو گئے, بلکہ سٹمپ آؤٹ ہو گئے. تو اب یہ کہنا کہ ایک سال میں آپ عمران خان سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ پاکستان کو ٹھیک کر دے, تو میرے خیال سے یہ خود بھی اہم ہوگی. 70 سال کا جو گند ہے وہ عمران خان ایک سال میں بیچارہ کیسے ٹھیک کرے گا؟ لگا ہوا ہے, دن رات لگا ہوا ہے, لیکن سب ایک ہو گئے, اسے چھوڑ نہیں رہے. اچھا, احتساب کا جو عمل ہے, میں آپ کو نا ایک کلپ آگے جا کے سناؤں گا ایک شہری کی جو انہوں نے گفتگو کی ہے. آپ کو پتہ چلے گا کہ لوگ سڑکوں پر کیا سوچ رہے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں رضوی صاحب بڑے زبردست ان کے خطاب ہیں, مقرر ہیں, اور جو وہ باتیں کرتے ہیں, میں تو خیر شروع سے ان کا مداح ہوں. میرے دوست مجھے برا بھلا بھی اس پہ کہتے رہے, لیکن میں ایک جو ان کی گفتگو ہے جو احتساب کے حوالے سے, جس میں وہ سب کو لتاڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو صحیح طریقے سے اگر ڈالو اور میرے حوالے کرو تو پھر میں ان سے آپ کو حرشہ وصول کر دوں گا. ذرا وہ سنوا دیں جی رضوی صاحب کی گفتگو. اچھا یہ انعام خٹک ذرا, کیونکہ کلپ تھوڑا سا پرانا ہے, لیکن جو بات وہ کہہ رہے ہیں, پکڑو سب کو, یہ لینڈ کروزریں کہاں سے آئیں. اور مجھے لگتا ہے کہ وہ جو نیب کے چیئرمین ہیں انہوں نے ان کا کلپ وہ دیکھ لیا, مولانا فضل الرحمان. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان دا ڈیڈ پاڑو اور وہ سارا ڈیزل نکالو. کیا کہتے ہیں آپ تو کے پی کے کی سیاست آپ سے زیادہ کون جانتا ہے انعام خٹک؟ سمی صاحب, جو خادم رضوی صاحب فرما رہے ہیں, آپ نے پہلے کہا کہ آپ بھی ان کے ساتھ ایگری کرتے ہیں, یہی ہر پاکستانی چاہتا ہے. الٹیمیٹلی آپ دیکھیں کون کیا کہہ رہا ہے, یہ غلط کون کیا کہہ رہا ہے, اس کو دیکھنا چاہیے. اگر احتساب کا عمل ایسا ہی ہے کہ آپ ایک جج کے ساتھ ملیں
آپ انڈر ٹرائل ایکیوزڈ ہیں اور آپ جج کو مل رہے ہیں, ان کی ویڈیو بنا رہے ہیں, اور آپ اتنے نااہل 2 نمبر ہیں کہ آپ سے 2 نمبری بھی ایک طریقے سے نہیں ہوتی. تو یہ کیا میسج جا رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے آپ جج خریدنا چاہ رہے ہیں. یعنی احتساب کا عمل اگر ایسا ہے کہ آپ ایک بندے کو جیل میں ڈال دیں, میرے خیال سے خادم رضوی صاحب کے ساتھ میں ایگری کرتا ہوں. خادم رضوی صاحب نے ایک بار یہ بھی کہا تھا کہ ان کو میرے جیل میں بھیج دیں, میں دیکھتا ہوں یہ کیسے پیسے نہیں دیتے. تو یہ ہر پاکستانی یہی کہہ رہا ہے, اور الٹیمیٹلی حکومت کو اس سے غرض نہیں ہے کہ کون جیل جائے. جس نے پیسہ کھایا ہے, قوم کا پیسہ ہے, لٹا دے, سود سمیت لٹا دے. اور اگر نہیں ہوتا تو خادم رضوی صاحب جو بات کر رہے ہیں اس کے ساتھ ہر پاکستانی ایگری کرے گا. یہ جو آپ نے بات کہی نا کہ ان کو جیل کیسی ہونی چاہیے, خادم رضوی صاحب نے بھی کہی, اور یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں, میں اس پہ ایک اور آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں. یہ ذرا ہے لمبی ویڈیو, لیکن میں رضا آپ سے میں کہوں گا کہ اس کو چلا دیں. تھوڑا سا حصہ جو پہلا ہے وہ ہم سنتے ہیں, پھر میں انعام صاحب سے بات کر لوں گا. ذرا وہ بندہ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ کیا ان کی آپ نے جیلیں دی ہیں, یہ عام آدمی ہے. دیکھیں جو اس وقت سڑک پہ عام آدمی ہے, یہ جو اس وقت لوگ جیل میں ہیں, وہاں پہ انہیں جو بھی مراد مل رہی ہیں اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے. سنیے ذرا کیا کہہ رہا ہے یہ عام آدمی. انعام خٹک, یہ ایک عام آدمی کی بات ہے کہ یہ جو ایسی جیلیں ہیں تو پھر ہم سب کو آپ جیل میں بھیج دیں. یعنی کریلے گوشت, بھنڈی گوشت, بینگن گوشت, پتہ نہیں کیا گوشت, وہ جو نواز شریف صاحب کے کھانے کا پورا ایک مینیو آیا جس میں وہ کدو کا حلوہ کھاتے ہیں, شوگر کا مریض ہے. لیکن یہ دیکھیں سڑک پہ جو ایک عام آدمی ہے وہ اس وقت یہ سوال کر رہا ہے کہ یہ کس قسم کی جیلیں ہیں, یہ کس قسم کا یہ آپ ان کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں. پروڈکشن آرڈرز, بندے کا فزیکل ریمانڈ ہے اور پروڈکشن آرڈر پہ وہ ادھر آ کے بیٹھ گیا پورے پروٹوکول میں, کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے. انعام خٹک, بالکل. یہ پروڈکشن آرڈر کے حوالے سے تو بہت سارے خود اراکین پارلیمنٹ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ عوام اور عوام کے منتخب نمائندوں میں کتنا فرق ہے. یعنی یہ لوگ خود کو کہتے ہیں کہ ہم عوام کے نمائندے ہیں, لیکن عوام کے لیے کوئی پروڈکشن آرڈر کی فیسلٹی نہیں ہے. آپ کس کھاتے میں کہتے ہیں کہ نہیں میں کرمنل کیس میں ہوں, میں نے کرپشن کی ہو, لیکن میرے پروڈکشن آرڈر جاری ہو جائیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ کیوں یہ لوگ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے چیئرمین بننا چاہتے ہیں, ممبرز بننا چاہتے ہیں. پھر اگین وہی بات ہے کہ عام بندہ کیا سوچے کہ اچھا ایک MNA کے لیے پروڈکشن آرڈر ہے, ایک MPA کے لیے پروڈکشن آرڈر ہے, لیکن ہم جب جیل جاتے ہیں تو ہمارا کوئی نہیں پوچھتا. ان کی ڈیموکریسی بھی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اراکین پارلیمنٹ کے حقوق, عوام کے حقوق کی کوئی بات نہیں کرتا. پھر ہم نے دیکھا کہ کتنا مشکل کام ہے سمی صاحب, جب نیب کسی کو گرفتار کرتا ہے, یہ کتنا مشکل کام ہے. آپ کو میں ایسے نیب انویسٹیگیٹر کے ساتھ ملا سکتا ہوں جن کو گولیاں لگی ہیں, جب وہ گرفتار کرنے گئے ہیں تو ان کو گولیاں لگی ہیں, کسی نے یہ بات ہائی لائٹ نہیں کی, ان کو مار پیٹ پڑی ہے. کتنا مشکل ہے اتنے ہائی پروفائل بندے کو گرفتار کرنا. پھر جب آپ گرفتار کرتے ہیں آپ کے پاس ایک موقع ہوتا ہے کہ آپ ان کو ایک سیکلوژن میں رکھتے ہیں, خاص سوالات پوچھتے ہیں تاکہ ان سے آپ جو پوچھ کے ہو سکے, تاکہ وہ بتانے کے لیے تیار ہو. اچھا جب ایک ایکیوزڈ کو پتا ہے کہ میں نے 3 دن گزارا کرنا ہے, ان کے ساتھ کچھ شیئر نہیں کرنا, چوتھے دن میرا پروڈکشن آرڈر ایشو ہوگا, نیب کیا کرے؟ اس کا مطلب ہے کہ سسٹم خود اتنا کمزور ہے کہ ان جیسے مافیا میں اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے خود جسٹس آصف سعید کھوسا یہ لفظ استعمال کر چکے ہیں, جو کہ آج کل چیف جسٹس ہیں, اور انہوں نے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مافیاز جو ہیں اتنے طاقتور ہیں. سمی صاحب آپ خود سوچیں, آپ ایک FIR عام بندہ نہیں کٹوا سکتا, یہ اتنے پاورفل ہیں کہ یہ جج کے اندر گئے. ایک سیکنڈ, آپ کے دوست نے میرے اوپر حملہ کیا, میں ابھی تک اس کی FIR درج نہیں کروا سکا. فیصل آباد میں کسی نے FIR درج نہیں کی وفاقی وزیر فواد چودھری کے خلاف. وہ SHO نے کہا کہ میں نے لیگل اوپینین کے لیے بھیجا ہوا ہے. اس کے بعد انہوں نے نہیں کی. پھر میں ادھر ہم لوگ گئے, وہ جو فیصل آباد کے SSP ہیں ان کے پاس گئے, کیونکہ قانون یہ ہے کہ آپ ان کے پاس جائیں. وہ پہلے تو انہوں نے کہا جی وہ بندہ میں دونوں کو سنوں گا, میں تو ابھی یہ تو میں تو فیصلہ ہی نہیں کر سکتا ایسے. پھر انہوں نے ایک دھمکی ایک اور بندے نے دی کہ جناب یہ تو دونوں کو گرفتار کیا جائے گا. میں فیصل آباد گیا, ان کو دے کے آیا, FIR ابھی تک درج نہیں ہوئی. خیر میں یہاں پر مجھے کیونکہ بتایا جا رہا ہے انعام ایک بریک کا ٹائم ہے, ہم واپس آتے ہیں. تو عام آدمی کی جو پرابلم ہے, عام آدمی کا جو ایشو ہے, جس طرح انہوں نے عام آدمی نے بیان کیا, اس پر ہم بات کریں گے. اور تھوڑا سا کچھ جو کیا ہو سکتا ہے اگلے ہفتے میں, یہ جو سب معاملات چل رہے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है पाकिस्तान की सियासत की। सियासतदान एक दूसरे को गालियां भी निकालते हैं, बुरा भला भी कहते हैं, फिर इकट्ठे भी हो जाते हैं। पता नहीं बेवकूफ़ किसको बना रहे हैं। लेकिन आपको गुफ्तगू सुनाई हमने एक आम शहरी की भी ब्रेक पर जाने से पहले। उसने बड़े सवाल उठाए कि एक हॉस्पिटल बना देते, और ये जिस अंदाज में जेलों में रह रहे हैं, जिस तरह से इनको रियायत मिल रही है, पूरा पाकिस्तान इस तरह की जेलें काटने को तैयार है। इनाम खटक, ये जो इत्तेसाब अदालत के जज का मामला, सारा उसकी वीडियो का मामला जिस पर आप भी बात कर रहे थे, ये ब्लैक मेलिंग की पॉलिटिक्स और जो जिस अंदाज में माफिया पाकिस्तान में मूव कर रहा है, ऐसा नहीं लगता आपको कि सियासतदान जो हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, अवाम पाकिस्तान के लोगों की जो इस वक्त परेशानी है, जो इस वक्त उनकी हालत है, बेरोज़गारी है, बीमारी है, कुछ भी नहीं है उनके पास, पीने का पानी नहीं है, वो कोई तरजीह नहीं है। जो हम ट्वीट्स देखते हैं, जो हम बयान देखते हैं, वो सारे के सारे इनके अपने जो ज़ाती मसाइल हैं उसको एड्रेस कर रहे हैं। देखिए समी साहब, ये जो वीडियो है इसके बाद तो सबकी आंखें खुल जानी चाहिए कि क्या वजह थी कि फ्लैगशिप रेफरेंस में, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस था, उसमें क्यों बरी किया गया नवाज शरीफ को। आप जाते रहे नैब की अदालत में, मैं वही बात कर रहा हूं जी। वो जरा आपने जज साहब का जो कंडक्ट, जो आपकी उम्मीद थी, जो आपकी तवक्को थी, जो वहां आप अपनी अगर मेमोरीज को रिकलेक्ट कर सके तो हमारे साथ वो चीजें शेयर करें। जब फ्लैगशिप रेफरेंस और अल-जज़ीरा रेफरेंस का फैसला आना था तो सुबह से सेनेटर मुशाहिद हुसैन साहब, साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मुशाहिदुल्लाह साहब, ये सब कह रहे थे कि एक केस में मियाँ साहब बरी हो जाएंगे फ्लैगशिप में और दूसरे में सज़ा हो जाएगी और 10 दिन के बाद हम उनकी ज़मानत कर देंगे। हम मानने को तैयार ही नहीं थे। यानी जितने भी सहाफ़ी उधर थे वो सब कह रहे थे कि ये कैसी बातें कर रहे हैं कि इनको फैसले से पहले पता चल गया है। और यही बात मैंने, जब वीडियो लीक हुई तो मैं एक्सक्लूसिवली जज अरशद मलिक के साथ मिला और मैंने उनको यही सवाल किया कि ठीक है मलिक साहब, आप कह रहे हैं कि ये वीडियो पहले की है नवाज शरीफ के ट्रायल से, लेकिन मुझे ये बताएं कि जब आप फैसला नहीं दे चुके थे तो सेनेटर मुशाहिद हुसैन, शाहिद खाकान अब्बासी और सेनेटर मुशाहिदुल्लाह ये सब कह रहे थे कि एक रेफरेंस में मियाँ साहब बरी हो रहे हैं और दूसरे में सज़ा हो रही है, वो भी 10 दिन के अंदर ज़मानत हो जाएगी। सवालात उठते हैं समी साहब, वो ये कि सबसे इंपॉर्टेंट जो रेफरेंस है नेब का वो है फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट, जिसमें 16 ऑफशोर कंपनीज हैं मियाँ नवाज शरीफ के। खुद मियाँ नवाज शरीफ को सजा हुई है कैपिटल एफजेडी में, और कैपिटल एफजेडी ऑफशोर फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट का ही हिस्सा है। तो ये कैसे हो सकता है कि आप इतने बड़े शवाहिद के साथ, एविडेंस के साथ, जिसमें वाजिद जिया का गला खुश्क हो गया जब वो ये कह रहे थे कि फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट ही की वजह से इन्होंने ये बाकी इन्वेस्टमेंट की है। फिर हम देखते हैं कि ऑल ऑफ ए सडन उस रेफरेंस में जिसमें नेब ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा चुका है और 26 जून को, पिछले माह 26 जून को नेब ये दलाइल दे रहा है कि भाई ये रेफरेंस नहीं है, ये फैसला हमारे उमंगों के मुताबिक नहीं है। अब नेब की आंखें खुल गई हैं और वो इस बात पे श्योर है कि कोई डील हुई है। डील इसलिए हम कहते हैं कि मैं ये नहीं कहता कि जज ने क्या बोला, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि आप एक अंडर ट्रायल एक्यूज्ड को फेवर देने के लिए जज के साथ क्यों मिले। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टॉप लीडरशिप बैठी हुई है और वो ये कह रही है कि ये देखे ये जज की वीडियो। आपने जज की वीडियो कैसे बनाई? यही तो वजह है कि जस्टिस आसिफ सईद कोसा साहब ने बोला था कि सिसिलियन माफिया है। ये खुद मैं कहता हूं कि इनको ये समझ नहीं आई कि ये वीडियो जब हम अपलोड करेंगे तो इससे तो तासुर ये जाएगा कि हमने एक रेफरेंस में मियां नवाज शरीफ को फेवर दिलवाई है। और इस बात की गवाही खुद जज अरशद मलिक कह रहे हैं जब वो कहते हैं कि मियां हुसैन नवाज ने उनको ऑफर की है, नवाज शरीफ के साथ मुलाकात हुई है, मरियम नवाज के साथ मुलाकात हुई है। तो ये क्या है? इसका मतलब ये है कि ये मामला अब जज और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टॉप लीडरशिप के दरमियान है और इसका हिसाब किताब होना चाहिए। यही वजह है समी साहब के जब लॉ मिनिस्ट्री ने नोटिफिकेशन इशू की जज अरशद मलिक के हवाले से तो उन्होंने उसको रिमूव करने के ऑर्डर जारी नहीं किए। अब ये जुडिशरी का काम है, अब ये उस सुपरवाइजरी जस्टिस का काम है जो नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंसेस को फॉलो कर रहे थे, जो सुपरवाइज कर रहे थे कि क्या वजह है कि जज अरशद मलिक जब फैसला नहीं दे चुके हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टॉप लीडरशिप कहती है कि एक
ریفرنس میں میاں نواز شریف بری ہو جائیں گے؟ سوالات تو اٹھتے ہیں. اچھا میرا ایک سوال میرا یہ فلیگ شپ جو ریفرنس ہے جس میں نواز شریف صاحب بری ہوئے, اس میں 16 آف شور کمپنیز, ایف زیڈ ای جو ہے اس کا بھی ذکر ہے. اب اگر یہ دوبارہ جاتا ہے واپس ری ٹرائل کے لیے تو ظاہر ہے جو بریت ان کی فلیگ شپ کیس میں تھی وہ بھی ختم ہو جائے گی. تو آپ نے وہ سارا کیس, اس کے واجد ضیاء کے دلائل بھی آپ نے دیکھے, سب کچھ آپ نے دیکھا. آپ کو لگتا ہے کہ اب اگر کوئی ایک ایسا جج جو صحیح قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا, جس کی اس طرح کی ڈیل ویل نہیں ہوگی, جو فلیگ شپ کیس میں جو نواز شریف صاحب کی بریت ہے وہ خطرے میں پڑ سکتی ہے؟ بالکل خطرے میں پڑ سکتی ہے. اور اس سے پہلے ایک ریفرنس جو کہ جج اکاؤنٹیبلٹی کورٹ محمد بشیر نے جو فیصلہ دیا تھا, جس میں نواز شریف کو انہوں نے سزا دلوائی اور مریم نواز کو بھی, اس جج کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نون, خواجہ حارث ان کو منہ پہ کہتے تھے کہ آپ بائسڈ ہیں, صرف اس لیے کہ انہوں نے ٹرائی کی کہ جج محمد بشیر کو بھی خریدنے کی. یہ لوگ فرنیچر لے کے گئے ہیں F6 جہاں پر جج ارشد محمد بشیر کا گھر ہے. انہوں نے پوری ٹرائی کی. جب ان کو پتہ چلا کہ کسی صورت جج محمد بشیر نے ان کی بات نہیں سننی تو انہوں نے یہ پلی لیا کہ ہم اس جج سے کیس ارشد ملک کے پاس لے کے جا رہے ہیں, اور وہاں سے انہوں نے ٹرائی کرنا شروع کی. یہی وجہ ہے کہ کیوں پھر 3 ریفرنسز, ایک ریفرنس میں نواز شریف کو سزا ہوئی ہے ایک کیس میں کیپٹل ایف میں. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ آپ سپریم کورٹ جیسے بڑے ادارے کے فیصلے کے برخلاف آپ میاں نواز شریف کو بری کر رہے ہیں؟ یہی تو سوالات اٹھ رہے ہیں. اچھا. اور بالکل نیب کی بات بالکل ٹھیک ہے سمیع صاحب. نیب شروع دن سے یہی بات کہتا آ رہا ہے کہ سب سے امپورٹنٹ ریفرنس فلیگ شپ ریفرنس ہے, جس میں ہمارے پاس شواہد ہیں, ایویڈنس ہیں, ڈاکومنٹری پروفز ہیں, گواہان ہیں, خود واجزیہ کی سٹیٹمنٹ ہے اور جے اے ٹی کی بھی سٹیٹمنٹ ہے. اچھا یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اگر میں اپنی میموریز کو ریکلیکٹ کر پاتا ہوں کہ جج محمد بشیر صاحب پر انہوں نے اعتراض کیا اور انہوں نے کہا کہ جی آپ جو ریفرنس ہے وہ یہ دوسرے 2 ریفرنسز کی یہ سماعت نہیں کر سکتے. تو بشیر صاحب نے یہ معاملہ شاید اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھیجا تھا اور پھر کورٹ نے یہ ارشد ملک صاحب کو ریفرنس بھیجے تھے. کچھ تھوڑا سا اگر آپ بتا سکیں تو. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن کرکس کیا ہے سمیع صاحب, اگر اس ویڈیو سکینڈل کی فورنزک انویسٹیگیشن کی جائے, پراپر ہو جائے, تو بڑے بڑے انوالو ہو سکتے ہیں, بڑے بڑے ان سینس کہ ظاہر ہے ججز پہ سوال اٹھتا ہے. کیا وجہ ہے کہ آپ نے جج محمد بشیر سے سارا کچھ, اسلام آباد ہائی کورٹ گئے, کبھی آپ ضمانت کی اس سے جاتے ہیں, پھر فیصلہ آپ کے حق میں آیا اور ارشد ملک کے پاس کیس پہنچا. بنیادی طور پر ویڈیو کیوں لیک ہوئی ہے یہ بھی میں سمیع صاحب آپ کو بتاتا ہوں. پلیز یہ شیئر کریں, آپ کا کیا خیال ہے؟ ان کو پتا تھا کہ جو ویڈیو بنا رہے تھے, یہ ارشد ملک کا ویڈیو بنا رہے تھے, ان کو پتا چلا کہ ان کی کوئی اور ویڈیو بنا رہا ہے, خود ناصر بٹ کی ویڈیو بن رہی تھی. ان کو شک ہو گیا کہ ہم جو جج ارشد ملک کے ساتھ مل رہے ہیں کسی نے ہماری ویڈیو بنائی ہے. تب انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ ہماری ویڈیو لیک ہو, ہم ارشد ملک جو کہ ان کا دوست ہے, جو کہ ان کا فیملی فرینڈ ہے, انہوں نے کوئی خیال نہیں رکھا ان کی دوستی کا, انہوں نے آل آف اے سڈن ویڈیو اپلوڈ کر دی, صرف اس لیے کہ کہیں ہماری ویڈیو سے ان کی ویڈیو, کسی تیسری قوت کی ویڈیو منظر عام پر نہ آئے. کیوں؟ کیونکہ پھر اسٹیبلش ہوتا کہ آپ جج کے ساتھ کس کیپیسٹی میں ملے ہیں, آپ نے پیسوں کی آفر کی ہے, اور کیا وجہ ہے کہ آپ کے حق میں ایک فیصلہ آ گیا ہے. تو قانوناً تو ہم دیکھیں گے تو وہ تو عام بندے کی سمجھ میں نہیں آئے گی. لیکن سمیع صاحب ان کی اپنی ویڈیو بن رہی تھی, انہوں نے جج محمد بشیر کو خریدنے کی کوشش کی, انہوں نے خود مجھے بھی خریدنے کی کوشش کی. کیا یہ کم ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں اتنا بڑا جھوٹ کہ رابرٹ ریڈلی جس نے بولا تھا کہ مریم نواز نے فارجری کی ہے, یہ انہوں نے سارے میڈیا کو ارینج کر کے کہا کہ وہ تو اپنے بیان سے مکر گیا رابرٹ ریڈلی کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں, حالانکہ کورٹ ڈاکومنٹ ہے کہ انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے کلیئر فارجری کی ہے. سمیع صاحب اس وقت بھی میں ہی تھا جو یہی بات کر رہا تھا, صرف میں ہی تھا جب میں نے کہا کہ رابرٹ ریڈلی نے کہا کہ مریم نواز نے کلیئر فارجری کی ہے. انہوں نے مجھے دھمکیاں دی, انہوں نے مجھے خریدنے کی کوشش کی, لیکن میں پھر بھی وہی بات کر رہا ہوں کہ ہم جب چھوٹے تھے تو ہمارے گھر دانے زیادہ ہوتے تھے گندم کے, تو ابھی تک ہماری یہ سوچ ہے کہ ہم بڑے مالدار لوگ ہیں, اور شاید یہ سوچ ہماری 100 سال تک آگے رہے گی. باقی اچھا یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کہی ہے کہ آپ کو بھی خریدنے کی بھی کوشش کی گئی, ڈرانے دھمکانے کی بھی کوشش کی گئی. یہ کرتے ہیں, بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں.
कैलबरी फॉन्ट के हवाले से मैं, क्योंकि आप दोनों केसेस जो तीनों रेफरेंसेस आपने बड़ी कवर किए हैं, अब जो जज बशीर साहब ने मरियम नवाज साहबा को 19 तारीख को तलब किया है कैलबरी फॉन्ट के मामले पर, और आप रॉबर्ट रेडली की आप जो विटनेस है उसकी जो गवाही है वो भी आपने पूरी देखी है, आपको क्या लगता है कि इस जो कैलबरी फॉन्ट वाले मामले में मरियम साहबा को सज़ा हो जाएगी? बिल्कुल हो सकती है। अगेन यही बात है कि हमारे कोर्ट्स भी ब्लैकमेल हो जाते हैं। ये इतना बड़ा हाइप क्रिएट करते हैं कि जैसे अगर इनको सजा हुई तो पता नहीं ये राज अफशां कर देंगे। खुद मियाँ साहब जैसे भी अदालत से निकलते थे तो यही बात करते थे कि हमारे दिल में बड़े राज हैं। और समी साहब, ये बात हकीकत है कि इन लोगों की वजह से कोर्ट्स इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। ये इतनी बड़ी धमकी दे देते हैं, फिर पता नहीं कोई एनआरओ हो जाता है। लेकिन अगर आप कानून को फॉलो करें, एक आम पाकिस्तानी के लिए जो लाठी है, अगर यही लाठी आप अप्लाई करें बड़े बड़े सियासतदानों के ऊपर, तो फिर इनको सजा हो सकती है। फॉर्जरी का केस है, हम देख रहे हैं। रॉबर्ट रेडली ने, अगर आप मुख्तसरन बता सकें, तो उसने ये तस्दीक की इस बात की कि ये जो था फॉन्ट उस वक्त कमर्शियली अवेलेबल नहीं था। कुछ जगहों पर इसका इस्तेमाल हो रहा था लेकिन ये कमर्शियली अवेलेबल नहीं था। बिल्कुल, ये कोर्ट रॉबर्ट रेडली जब वीडियो लिंक के जरिए जज मोहम्मद बशीर के साथ बात कर रहे हैं, कोर्ट रूम में हम सब बैठे हैं, ख्वाजा हारिस साहब भी सुन रहे हैं, तो उन्होंने कहा, जज ने पूछा मोहम्मद बशीर ने कि ये फॉर्जरी है या पॉसिबल फॉर्जरी है, सिर्फ ये बात बताएं। तो रॉबर्ट रेडली ने कहा, ऑन द रिकॉर्ड है, उसकी वीडियो भी है, कि ये क्लियर फॉर्जरी है। उस वक्त कोई कैलिबरी फॉन्ट कमर्शियली अवेलेबल नहीं था। और वो खुद कह रहे थे कि मैं हैरान हूं कि कैसे मरियम नवाज के इस्तेमाल में कैलिबरी फॉन्ट आया है जब ये पूरे उसमें नहीं था, यूके में अप्लाई ही नहीं हो, कमर्शियली मतलब अवेलेबल नहीं था। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि नहीं, एक खास मीडिया टाइकून भी मिला हुआ है ख्वाजा हारिस से, और सिर्फ इस वजह से कि जब रॉबर्ट रेडली बयान करेगा तो हमने उसके बयान को मोल्ड करना है, हमने अपने फेवर में उसके बयान को। लेकिन अगेन समी साहब, हम अपने लोगों के, अगर लोग हमें सुनते हैं तो कम से कम हमें एक सच की बात तो करनी चाहिए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका इनाम खटक। बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने बताई। एक तो ये कहना इनका, क्योंकि इनाम खटक मुकम्मल तौर पर अदालत में जाते आते रहे और कोई भी हेयरिंग नहीं जो उन्होंने मिस की जब एहतसाब अदालत में इन रेफरेंसेस की समाअत हो रही थी। उनके अपने ख्याल में जो उनकी प्रोफेशनल इनपुट है उसके मुताबिक ये जो फ्लैगशिप केस है, अब क्योंकि ज़ाहिर है अगर ये रीट्रायल होता है, वापस आता है, तो बरियत नवाज शरीफ साहब की ख़त्म हो जाएगी और कोई अगर ईमानदार जज जो कानून के मुताबिक फ़ैसला करे। 16 ऑफ शोर कंपनीज़ और वाजिद ज़िया ने भरपूर इस हवाले से एविडेंस भी दिया। मुमकिन ही नहीं है कि नवाज शरीफ साहब को उसमें रिलीफ मिल सके। और दूसरा अहम केस कैलबरी फॉन्ट का, जिसमें आपने सुना जो एक्सपर्ट थे रॉबर्ट रेडले, उन्होंने अदालत को ये बताया कि ये पॉसिबल फोर्जरी नहीं है, यानी ये कोई इम्कान नहीं है जालसाजी का, ये 100% जालसाजी है, क्योंकि ये कैलबरी फॉन्ट उस वक्त कहीं कमर्शियली इस्तेमाल नहीं हो रहा था, किसी ऑफिस में इसका इस्तेमाल नहीं था बरतानिया की। लेकिन क्योंकि ये फॉन्ट, क्योंकि ये सारी ट्रस्ट डीड बाद में बनाई गई थी केस के लिए, और उस वक्त कैलबरी फॉन्ट तो बड़ा अरसा हुआ आ चुका था, बनाने वालों को ख्याल नहीं रहा कि ये कौन सा फॉन्ट है। वो यही कहते हैं ना कि फिर अल्लाह ताला का खुद एक निज़ाम है, उसकी लाठी बे आवाज़ है। तो ये इन्होंने ट्रस्ट डीड उस फॉन्ट में बनाई जो उस वक्त अवेलेबल ही नहीं था। और इनाम खटक के मुताबिक कि जब रॉबर्ट रेडली ये कहते हैं कि ये बिल्कुल क्लियर कट फॉर्जरी है, जालसाजी है, तो बहुत इसमें फिर इम्कानात इसके हैं कि मरियम नवाज साहबा को भी सज़ा इसमें हो सकती है, और कम से कम सज़ा 10 साल की होगी इसमें। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए आज के प्रोग्राम तज्जिया स्पेशल से। कल फिर आपसे मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।